الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. إرشاد باري تعالى ہے اس کے سوا نہیں کہ اے میرے نبی کے اہل بیت، اے اہل بیت نبوت، اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ وہ تم سے ہر طرح کے رجس، ہر طرح کی ناپاکی اور کدورتوں کو اور ناپاکیوں کو دور فرما دے اور تمہیں خوب خوب پاک اور ستھرا فرما دے. اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی تطہیر کا، ان کی پاکی کا اللہ تبارک و تعالی نے کلام پاک میں اعلان فرما دیا. کلام پاک کی، قرآن مقدس کے ایک ایک حرف، ایک ایک کلمے اور ایک ایک نقطے اور زیر و زبر پر ہر ایمان والے کا کامل ترین ایمان اور ایمان اور یقین ہوتا ہے. یہ وہ کتاب ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے جس میں کسی بھی قسم کے شک و شبہ ہونے کی گنجائش کی نفی فرما دی. کذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں ذرہ برابر شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. کامل ایمان اور کامل ایمان ہوتا ہے ہر ایمان والے کا. کلام مقدس، قرآن پاک کے ایک ایک حرف اور ایک ایک کلمے اور ایک ایک حرف اور اس کے ایک ایک نقطے اور زیر و زبر پر مولا تبارک و تعالیٰ نے اس کلام پاک میں اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت یعنی گھرانے کی پاکی کا اعلان فرما دیا. جس طرح ابھی آیت کریمہ پڑھی گئی اس کا ترجمہ پیش کیا گیا کہ رب تبارک و تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ وہ اے اہل بیت نبوت،
رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں غیبوبت کے صیغے کو استعمال نہیں کیا کہ اہل بیت اطہار کے تعلق سے یہ اعلان فرما رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ نبی کے اہل بیت کی سے ہر طرح کے رجس کو اور ناپاکی کو دور کر دے، بلکہ مولا تبارک و تعالیٰ نے صیغہ مخاطبت کو استعمال فرمایا کہ گویا اہل بیت نبوت سے رب تبارک و تعالیٰ خطاب فرما رہا ہے کہ اے اہل بیت نبوت، اے اہل بیت محمد، اے اہل بیت نبی، اے میرے حبیب، اے میرے نبی کے گھر والوں، اے میرے حبیب کے گھرانے والوں، یہ مخاطبت کا صیغہ ہے۔ اہل بیت عربی زبان میں منادا مضاف، منادا کے لیے جب منادا مضاف حرف ندا کو حذف کر دیا جاتا ہے تو منادا مضاف کو مفتوح کر دیا جاتا، زبر دے دیا جاتا ہے، یعنی اہل البیت ہے وہ۔ اہل البیت جب استعمال ہوتا ہے تو گویا وہاں پر کلیم یا جو ندا کا صیغہ ہے، اے، یہ گویا محذوف مانا جاتا ہے۔ اہل البیت یعنی یا اہل البیت، یا اہل بیت نبی، یا اہل بیت نبی سید محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے حبیب نبی پاک جو جہانوں کے سردار ہیں، ان کے گھرانے والوں، اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کے رجس اور ناپاکی کو اور کدورتوں کو دور فرما دے اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ حضرات گرامی، رجس کے جو لفظ کو استعمال کیا گیا ہے اس کے معنی کے سلسلے میں مفسرین، قرآن پاک کی تفاسیر اور تراجم بیان کرنے والے علماء محققین علیہم الرحمۃ والرضوان نے بیان فرمایا کہ یہ ہر طرح کی ناپاکی اور ہر طرح کی کدورتوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، ظاہری ناپاکی، باطنی ناپاکی جو بندوں کے قلوب کو ناپاک کر دیتی، آلودہ کر دیتی ہیں، اخلاقی کدورتیں، اخلاقی ناپاکیاں جو کچھ ہوتی ہیں، ان تمام طرح کی کدورتوں اور نجاستوں اور ناپاکیوں کو رب تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار سے دور فرمانے کا ارادہ فرمانے کا اعلان فرما دیا۔ اللہ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ اے اہل بیت نبی، کہ تم سے ہر طرح کے رجس کو دور کر دے، وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور پاک پروردگار یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم کو، اے اہل بیت نبی، تم کو خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ اللہ اکبر، وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، تمہیں خوب خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ ہم استعمال کرتے ہیں طہارت کے لفظ کو، پاکی کے لفظ، طہارت پاکیزگی کو کہتے ہیں، طہارت اسی سے ہے، یطہرکم تطہیرا، تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ حضرات اہل بیت رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کا جب بھی یہ من جملہ تمام اہل بیت کو شامل یہ لفظ ہے جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے کے لیے بولا جاتا ہے، اس لفظ کے ساتھ ہی قرآن پاک کے گویا فرمان کے مطابق ہم صرف اہل بیت کا تذکرہ صرف اہل بیت کہہ کر نہیں کرتے، بلکہ اہل بیت اطہار کہہ کر کرتے ہیں۔ اطہار یہ طاہر کی جمع ہے، اطہار گویا پاکیزہ نفوس، پاک لوگ، اہل بیت اطہار یعنی پاک اہل بیت، کیونکہ قرآن پاک نے خود اس عقیدے اور حقیقت کا اعلان فرما دیا کہ انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاک اور ستھرا فرما دیا ہے۔
تو اہل بیت اطہار کے لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے تو گویا ان کے نام کے ساتھ ہی اس عقیدے کا بھی اعلان ہوتا ہے کہ یہ وہ پاک نفوس ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود پاک فرمایا۔ اللہ اکبر، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین۔ یوں تو اس سلسلے میں صحابہ اکرام اور تابعین سلف صالحین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی رائے، بعض صحابہ بعض تابعین کی مختلف آراء رہی، لیکن من جملہ بالاتفاق تمامی علماء اہل سنت و جماعت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین سے مراد بنجتن پاک حضرت سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسنین کریمین حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جمیع ازواج مطہرات، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تمامی ازواج، حضور کے مقدس اور پاکیزہ پاک دامن بیویاں جو ازواج مطہرات جنہیں رب تبارک و تعالیٰ نے وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ فرمایا، کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو ازواج ہیں ازواج مطہرات، ان کے ساتھ بھی مطہرات کے لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے، ہم اہل سنت و جماعت استعمال کرتے ہیں ازواج مطہرات، یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیویاں جنہیں رب تبارک و تعالیٰ نے پاک فرما دیا۔ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، کلام پاک کی آیت کریمہ کا اطلاق ازواج مطہرات پر بھی ہوتا ہے، تو اہل بیت کے ساتھ اہل بیت اطہار استعمال ہوتا ہے، تو نبی پاک کی ازواج کے ساتھ ازواج مطہرات کا استعمال ہوتا ہے۔ اس سے عقید اہل سنت کا اظہار ہوتا ہے کہ یہاں پر رب تبارک و تعالیٰ نے آیت تطہیر نازل فرمائی، جو اس آیت کریمہ کو آیت تطہیر کہا جاتا ہے۔ تفاسیر علم تفسیر کے حوالے سے میں ذکر کر رہا ہوں آیات کے نام کی، کہ اس میں ان آیات میں جو حکم بیان ہوتا ہے یا جس واقعے کا تذکرہ ہوتا ہے تو اس مناسبت سے ان آیات کا نام ملتا ہے۔ تو یہ آیت تطہیر ہے، یعنی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک کے اہل بیت کی تطہیر اور پاکی کا اعلان فرما دیا، تو یہ آیت تطہیر کہلاتی ہے، یعنی اختصار اس کو آیت تطہیر کہتے ہیں۔ آیت یعنی پاکی کا بیان، اہل بیت کی پاکی کے بیان والی آیت کریمہ ہے، جس میں رب تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آل پاک، یہ بنجتن پاک اہل عبا، اہل عبا ایک مخصوص ہے، یقیناً اہل عبا میں جو داخل ہیں، عبا چادر کو کہتے ہیں، اہل عبا میں جو داخل ہیں وہ اہل عبا، وہی اہل عبا ہیں، لیکن اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین، یہ لفظ بڑا وسیع ہے، اس کے اندر دیگر اور نفوس قدسیہ اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں۔ نبی پاک کے ازواج مطہرات کو اس طور پر شامل ہے کہ جو آیت تطہیر ہے اس آیت کریمہ سے اوپر کی اور مزید آیت کریمہ، اور اس آیت کریمہ کے بعد والی اور مزید آیت کریمہ، وہ تمام کی تمام نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج کے حق میں نازل ہوئی۔ امہات المومنین جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَزْوَاجُهُمْ أُمَّهَاتُهُمْ، میرے حبیب کے جو ازواج ان کی بیویاں ہیں وہ ایمان والوں کی مائیں ہیں۔ امہاتُهُمْ، ہم کیا کہتے ہیں ازواج مطہرات کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے امہات المومنین، یہ اصطلاحات ہیں، یعنی اختصار بولے جانے والے الفاظ، یہ اصطلاحات ہیں جن کو ہم، جیسے امہات المومنین کا لفظ بول دیا گیا تو امت مسلمہ کا ہر فرد، چاہے بڑا ہو چاہے چھوٹا ہو، چاہے عورتیں ہوں چاہے بچیاں ہوں، یہ تمام میں تو امہات المومنین کے لفظ کے ساتھ ہی وہ اس بات کو جان لیں
کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس پاکیزہ عفت معاب و عزت معاب بیویوں کا تذکرہ ہے، ان کے متعلق کہا جا رہا ہے۔ یہ ہم ان اصطلاحات کو اچھی طریقے سے سمجھیں، ذہن میں رکھیں ازواج مطہرات کے لفظ کے ساتھ ہیں۔ اہل بیت اطہار، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ تمام ازواج مطہرات بھی شامل ہیں، کیونکہ اس آیت کریمہ سے پہلے کی آیت کریمہ، بعد کی آیت کریمہ، وہ تمام انہی مضامین کو شامل ہے جن میں رب تبارک و تعالی اپنے حبیب کی ازواج مطہرات کو خطاب فرما رہا ہے، ان سے مخاطبت کا سلسلہ جاری ہے اور ان کے متعلق مضامین کا بیان ہو رہا ہے، اور ساتھ ساتھ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد بطور خاص، کیونکہ اس آیت کریمہ آیت تطہیر پاکی کا اعلان کرنے والی، اہل بیت کی پاکیزگی کا اعلان کرنے والی آیت کریمہ سے اوپر والی آیت کریمہ بھی ازواج مطہرات کا تذکرہ اس کے اندر، بعد کی آیت کریمہ میں بھی ازواج مطہرات کا تذکرہ اس کے اندر، تو ان اہل بیت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں کسی کو یہ گمان نہ ہو کہ کہیں علی، فاطمہ اور حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اس کے اندر شامل نہیں ہے، کسی کو یہ گمان نہ گزرے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے اور حضور ابا مبارک چادر مبارک اڑے ہوئے تھے، اور حضرت مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور اپنی لخت جگر سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے قریب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بلایا، اپنے قریب کیا اور اپنی چادر مبارک کو کھول کر اپنی چادر میں ان تمام کو اپنے ساتھ میں شامل فرما لیا۔ چادر کھول لے گئی، جب قریب بلا لیا حضور نے تو چادر کھول کر انہیں بھی اس چادر کے اندر شامل فرما لیا۔ تو یہ چادر کو عربی میں عبا کہتے ہیں، تو یہ عبا کے اندر شامل کر لیا تو یہ کیا ہوئے؟ اہل عبا۔ کیا ہوئے؟ اہل عبا۔ تو اہل عبا محض یہی ہوں گے، اہل عبا محض یہی ہوں گے جن کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چادر میں شامل فرمایا، جو عبا میں شامل ہوئے وہ اہل عبا ہے۔ اور اس چادر کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہے، تو ساتھ ساتھ مولا کائنات حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات مقدسہ ہے، تو پھر سیدہ کائنات سیدہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات مقدسہ ہے، اور حضرات امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے نفوذ سے قدسیا، یہ اہل عبا ہو گئے، حضور ان کو اپنی چادر انور میں شامل فرما دی۔ حضرت ام سلمہ ام المومنین حضور کی زوجہ مطہرہ ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ایک مخصوص موقع محسوس ہو رہا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت بتا رہی ہے کہ حضور کی گویا دریائے رحمت جوش پر ہے، حضور چادر انور میں یہ شامل فرما لیے تو اس دریائے رحمت جوش میں ہے، تو اس رحمت سے مزید اور حصہ پانے کے لیے ام المومنین حضرت سیدتنا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس چادر میں آنا چاہتی تھی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے ہاتھ سے چادر لے لیے اور فرمایا کہ انت علی خیر، کہ تم تو خیر پر بھلائی پر، یعنی اہل بیت میں سے تو تم ہوگی۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام کو اپنی چادر انور میں شامل فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معروضہ عرض کیا، دعا کیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یوں معروضہ رکھا، اللہم ہاؤلائی اہل بیتی فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اے میرے مولا، اے میرے پروردگار، یہ میرے اہل بیت ہیں، ہاؤلائی اہل بیتی، یہ میرے اہل بیت ہیں، چادر میں شامل فرما کر دعا فرما رہے ہیں، یہ میرے اہل بیت ہیں، فَأَذْهِبْ عَنْهُمُ الرِّجْسَ، بس مولا تو نے اعلان فرمایا کہ
انما يريد الله ليذهبكم الرجس. اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ اے اہل بیت تم سے رجس کو ناپاکی کو کدورتوں کو دور کر دے. تو حضور اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے مولا یہ میرے اہل بیت ہیں بس تو ان سے ہر طرح کے رجس کو دور کر دے. ہر طرح کے رجس کو ناپاکی کو کدورتوں کو دور کر دے. وطہرہم تطہیرا انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. حضور نے دعا فرمائی پھر وَطَهِّرْهُمْ تَطْهِيرًا. مولا انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما. اللہ یہ بطور خاص ان کو شامل فرما کر حضور اعلان فرمانے ہو جائے یہ میرے اہل بیت. ہرگز ہرگز یہ گمان نہ گزرے کہ ازواج مطہرات کا تذکرہ آیت تطہیر کے اوپر والی آیت کریمہ میں, بعد والی آیت کریمہ میں, پہلے والی آیات کریمہ میں بھی ازواج مطہرات کا تذکرہ ضرور ہے, لیکن اہل بیت میں یہ نفوس قدسیہ بھی شامل ہے کہ نبی پاک نے اعلان فرما دیا. احادیث صحیحہ میں روایات کثرت کے ساتھ موجود ہے. یہ اہل عبا بھی اہل بیت میں شامل ہے. اللہ تعالیٰ نے جن کی باقی کا اعلان فرما دیا یہ اہل عبا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہم عمومی طور پر بعض اہل سنت علماء کی مجالس اور محافل سے ان کے صحبتوں سے استفادہ نہ ہونے کی بنا پر, ان کی تحریرات, ان کے تصانیف اور ان کی کتابوں سے دوری کی بنا پر, وہابیت زدہ مزاج والے لوگوں کی طبیعت صحبتیں اختیار کر لیتے, تو یہ ایسے الفاظ کو فوری طور پر راضیت کی طرف منسوخ کر دیتے. پنجتن پاک کا لفظ کے استعمال کو بعض لوگوں کی طبیعتوں پر گرا گزرتا ہے. یہ پنجتن یہ راضیوں کا عقیدہ ہے, یہ اہل سنت کا نہیں ہوتا. نہیں بلکہ یہ اہل سنت و جماعت خود حضور غوث پاک سیدنا عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف یہ منسوب ہے. یہ آپ گویا استغاثتاً توسلاً آپ یہ اعلان کرواتے, گویا اس شعر کو پڑھتے, ان اشعار کو پڑھتے آپ توسل وسیلہ لیتے ہیں کہ لی خمسۃ اطفی بها حر البغاء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناهما والفاطمہ. یہ کہ میرے لیے پانچ ایسی بابرکات شخصیات ہیں میری حمایت کے لیے, میری نصرت کے لیے ایسی بابرکات شخصیات میرے لیے موجود ہیں. لی خمسۃ اطفی بها حر البغاء الحاطمہ, کہ ان پاکیزہ اور مقدس بابرکات نفوس قدسیہ کے ذریعے سے میں ایسی بلاؤں اور ایسی مصیبتوں کو دفع کر دیتا ہوں. حر الوباء الحاطمہ یعنی ان کی گرمی کو میں بجھا دیتا ہوں, اس مصیبتوں کی آگ کو میں ٹھنڈی کر دیتا ہوں ان شخصیات کے ذریعے سے, ان کے توسل سے, ان کی برکتوں سے. اور پھر اس شعر کے دوسرے حصے میں وہ پانچ کا تذکرہ فرما دیا. پہلے شعر میں لی خمسۃ فرمایا میرے لیے وہ ایسی پانچ شخصیات ہیں. شعر کے دوسرے حصے میں فرمایا المصطفیٰ, وہ مصطفیٰ پیارے کی ذات ہے, والمرتضیٰ علی مرتضیٰ کی ذات ہے, وابناهما اور ان کے شہزادے حسن و حسین کی ذات ہے, والفاطمہ اور فاطمہ کی ذات. اللہ اکبر. یہ پنجتن پاک اہل عبا ہے. یہ اہل عبا یعنی حضور کی چادر, حضور نے اپنی چادر انور میں, اپنی عبا مبارک میں جن نفوس قدسیہ کو شامل فرما لیا اپنے ساتھ میں, یہ پنجتن پاک ہو. حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ روافض رافضیوں اور شیعہ تو انہیں وہ کہتے ہیں اپنے آپ کو, لیکن اب تو رافضی اصل ہی تو رافضی ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے کفر کا فتویٰ دیا, ان کے مختلف گویا عقائد بیان فرمائے, دد دد بارہ اقسام ان کے بیان فرمائے کہ ان کے اندر بارہ طرح کے گویا عقائد و نظریات رکھنے والے گروہ موجود ہیں ان کے اندر, اور ان تمام کی تکفیر آپ نے فرمائی کہ اس اعتبار سے نص سے قطعی کا انکار ہو کی بنا پر یہ رافضیوں کا یہ گروہ کافر, وہ گروہ کافر, وہ جماعت کافر, وہ جماعت کافر, اس طرح سے آپ نے تکفیر کے
فتوے جاری فرما. چنانچہ اہل بیت اطہار آل پاک مصطفیٰ سے محبت عقیدت کیا واقعات دعویٰ ہو, دعویٰ صحیح ہوتا تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ آل پاک مصطفیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پاک کے ایسے عصمت والے سکوت ہیں کہ آپ حسنی سادات بھی ہیں حسینی سادات بھی ہیں, تو آپ سے بھی عقیدتوں کا رشتہ ہونی چاہیے تھا, نہیں ہے بلکہ وہ دشمنی رکھتے ہیں حضور غوث العظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کیونکہ غوث پاک نے ان کے پردے کو چاک کیا تھا, ان کی کفریات کو لوگوں کے سامنے ظاہر فرمایا تھا اور انہیں کفر کا فتوا دیا تھا. یہی وجہ ہم حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نشان مبارک جھنڈا غوث پاک کا جھنڈا, اس کی ایجاد اس کے آغاز کی وجہ کیا ہے؟ یہی وجہ اہل سنت و جماعت سنی اور اہل رفض رافضیوں کے درمیان میں فرق کرنے کے لیے, یہ اہل سنت ہے رافضی نہیں ہوتا تو گویا اس کے گھر پر میں اہل سنت و جماعت سے وابستہ ہوں, میرا رافضیت سے تعلق نہیں ہے. چنانچہ اہل سنت و جماعت کا ہے تو غوث پاک کا ماننے والا رافضی غوث پاک کو مانتا نہیں انہیں دشمن جانتا ہے, تو اہل سنت و جماعت والا اپنے گھر پر غوث پاک کا جھنڈا استعادہ کرے, غوث پاک کا نشان مبارک لگا لیا, اس کو غوث پاک کا نام اس کے اوپر لکھ دیا, تو یہ غوث پاک کا جھنڈا. یہ سنی اور شیعہ کے درمیان رافضیوں کے درمیان میں فرق کرنے کے لیے اس کا آغاز ہوا, اور رافضی اپنے گھروں پر کچھ دنوں میں کالا جھنڈا کچھ دنوں میں لال جھنڈا لگا کر اپنی رافضیت کا اور اپنے اہل تشیع ہونے کا اعلان کرتے ہیں, اپنے اہل تشیع ہونے کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم شیعہ برادری ہم شیعہ لوگ ہیں, ان کے پاس ان کی علامت کے طور پر وہ یوں تو اہل سنت و جماعت اپنے گویا امتیاز کے لیے اپنے گھروں کو اور اپنے آپ کو ممتاز کرنے کے لیے کہ ہمارا تعلق اہل رفض سے نہیں ہے رافضیت سے نہیں ہے بلکہ سنیت سے اہل سنت سے ہے, تو اپنے گھروں پر غوث پاک کا جھنڈا لگا. میں عرض یہ کر رہا تھا دیکھیے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی پنچتن پاک گرچہ وہ بھی استعمال کرتے ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ استعمال کرے تو ہم چھوڑ دیں, بھلا کائنات کا نام ہو لیں تو ہم اہل سنت چھوڑ دیں, نہیں نہیں بلکہ ہم اہل سنت نے ایمان اور اسلام کے اساس اور بنیاد اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی نے معین نفوس سے قدسیہ, اسی حقیقت کا اعلان حضور غریب نواز سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا, شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دین اسد حسین دین پناہ اسد حسین سردار نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ اسد حسین, اسی حقیقت کا اعلان فرمایا, دین کی بنیاد ہے یہ, فرمایا کہ بادشاہ شاہ حسین ہے, بادشاہ حسین ہے, سلطنت انہی کی, دنیا تو یہ آدمی ٹھکانا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تو انہیں جنتی جوانوں کے سردار فرما دیا, جنتی ہی نہیں بلکہ جنتیوں کا سردار فرما دیا ہے, سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین, سیدہ شباب اہل الجنہ حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار, اللہ اکبر, وہ بادشاہ حسین بادشاہ حسین فرمایا دین حسین, حقیقت یہ ہے کہ دین حسین ہے, دین پناہ حسین, دین کو پناہ دینے والی ذات کی حسین, فرمایا کہ اپنا سر مبارک دے دیا اپنا ہاتھ نہ دیا یزید کے ہاتھ میں, حقا کے بنائے لا الہ اسد حسین, حقیقت یہی ہے حقا کے بنائے لا الہ اسد حسین کے کلمے کی بنیاد حسین ہے, اللہ اکبر. حضرات گرامی یہ وہ حقیقتیں ہیں جنہیں ہمیں اپنے
ذہن و فکر میں اور اپنی نس نس میں اتار لینے کی ضرورت ہے. آج اس پرفتن دور میں جہاں پر بدعقیدگی، بدعمالیوں اور یعنیوں بحاشی کا کہ طوفانوں کا ایک یلغار ہے امت مسلمہ پر، ان کے افکار و نظریات اور ان کے عقائد کو برباد کرنے کے لیے، ان کے اخلاق و کردار کو برباد کرنے کے لیے ہر طرف سے حملہ ہو رہا ہے. اس بیچ میں ہمارے اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، ہمارے اپنے عقیدے کی مضبوطی کے لیے، عقیدے کے استحکام کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے رشتے غلامی کو اہل بیت رضوان اللہ تعالی اجمعین سے مضبوط سے مضبوط تر کریں. واقعہ کربلا تا قیام قیامت، قیامت قائم ہونے تک ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے. ایک عظیم مینار نور ہے ہدایت کا کہ قیامت تک اس سے ہدایت لی جا سکتی ہے. حضرات گرامی، دس محرم الحرام، محرم کی دس تاریخ، دنیا کی تاریخ کے آغاز سے، ابتدا سے بڑی اہمیت کی حامی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ. بڑی عظمتوں والی تاریخ ہے جسے یوم عاشورا کہا جاتا ہے. دس محرم الحرام رب تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اتنی عظمتوں والی ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے اسی دس محرم تاریخ کو نہایت ہی محترم بشان واقعات کو مولا تبارک و تعالیٰ نے ظہور پذیر فرمایا، ظاہر فرمایا اس دنیا میں، یہاں تک کہ دنیا کے آغاز کے حوالے سے بھی ملتا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو پیدا فرمایا دس محرم الحرام. پھر اس دنیا کا خاتمہ بھی جو ہونے والا ہے جسے ہم قیامت سے تعبیر کرتے ہیں، قیامت قائم ہونے والی ہے، وہ ہولناکیاں، اس کی تباہ کاریاں، اس کی تفصیلات اپنی جگہ مسلمہ حقیقت ہے. قیامت قائم ہوگی یعنی دنیا تباہ و تاراج ہوگی، دنیا کا اختتام عمل میں لایا جائے گا، دنیا اختتام پذیر ہوگی. تو بھی دس محرم الحرام، محرم کی دس تاریخ، یوم عاشورا، قیامت قائم ہوگی یوم عاشورا، دنیا کا آغاز بھی یوم عاشورا، دنیا کا اختتام بھی یوم عاشورا ہے. اور ان دونوں گویا ابتدا و اختتام دنیا کا یوم عاشورا ہے، تو درمیان میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے ایسے اپنے عظمت والے نبیوں سے متعلق عظمت والے واقعات کو اسی دن مولا تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ظاہر فرمایا. چنانچہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، حضرت سیدنا یونس علیہ السلام، حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام، اور اس طرح سے کئی ایک انبیاء علیہ السلام کے ساتھ یہ تاریخ وابستہ ہے، یوم عاشورا، دس محرم الحرام، کہ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود نے دعوت توحید دینے کی بنا پر اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلانے کی بنا پر پاداش میں نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا. نارے نمرود ایک ضرب المثل بن گئی، ایک نہایتی کوئی بھیانک ترین آپ کو بیان کرنا ہو تو نعرہ نمرود سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ نعرہ نمرود جیسی بڑھ رہی ہے. جس طرح سے خزانوں کی کثرت کے حوالے سے ایک ضرب المثل بن گئی قارون کے خزانے کہہ کر، قرآن کریم میں اس کے خزانوں کی کثرت کا تذکرہ آیا، اس کے خزانوں کی کنجیاں یعنی خزانے جہاں پر بند ہوتے ہیں تجوریوں اور کمروں میں گویا، تو اس کی کنجیوں کو اونٹوں کی جماعت اٹھا دی، قرآن نے اس کا تذکرہ کیا. تو قارون کے خزانے ایک ضرب المثل بن گئے،
नारे नमरूद की दरबुल वतन बन गई, नमरूद की आ गए, जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाला गया। आग जलती भड़कती रही, कई दिन तक यह सिलसिला चलता रहा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए गच्चे के आग में डाले गए। अल्लाह तबारक व तआला ने आग को हुक्म फरमा दिया था, या नारु कूनी बर्दन व सलाम अला इब्राहिम, ऐ आग तो इब्राहिम के लिए ठंडी होकर सलामती के सामान के साथ ठंडी हो गया। वो ठंडी हो गई, गुलिस्ताने में तब्दील हो गई। जाहिरन आग लोगों के लिए आग दिखती रही, लेकिन हजरत इब्राहिम के लिए तो हकीकतन गुलिस्ताना बन। हजरत इब्राहिम उसमें रहे, एक मुद्दत उसमें गुजारने के बाद जब नारे नमरूद से बाहर तशरीफ लाए, और यही लिखते हैं कि वो यौम आशुरा दस मुहर्रम था, मुहर्रम की दस तारीख यौम आशुरा। इसी तरह तफसीलात में गए बगैर कई एक अंबिया अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक वाकयात इसमें। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब अपने कौम से आप दूर चले गए, समंदर में जा रहे थे, कुरान करीम ने उस वाक्य को भी बयान फरमाया शरह वक्त के साथ तफसीलन कलाम पाक में। चुनांचे दरमियाने राह समंदर में जब वो कश्ती तलाकुम में गिरफ्तार हुई, तलाकुम आने लगा, झोंके खाने लगे, कि एक भी झोंके आती समंदर की लहरें उड़ाकर उन कश्तियों को गया उल्टा देती, सारे के सारे मुसाफिर गर्क हो जाते। तलाकुम में आ गई,